अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? होप यू आर डूइंग वेल। आज की हमारी न्यू वीडियो में आप लोग है बहुत ज़्यादा वेलकम। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं, जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बनी होगी उसे दबा के ऑल पे कर दें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, प्यारा सा कमेंट करके अपने आइडिया आप लोग को हमारी वीडियो कैसे लगती है। आज की वीडियो पर हम देखने वाले दी कोहिस्तानी की वीडियो झूठा पैगंबर खालिद बिन वलीद वॉर। सो आज हम ये देखने वाले टाइम में उसके बगैर मैग नहीं लगी अपनी वीडियो को प्ले। आप लोग करें, चैनल को सब्सक्राइब से करते हैं अपनी वीडियो स्टार्ट। खिलाफत दुनिया में सबसे पहले हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु को मिली। मतलब पूरा अरब इस सारे इलाके के हुक्मरान बने। लेकिन जैसे ही अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु खलीफा बने, वो सारे कबीले जो अब तक मुसलमानों के ताबे थे, उन सारों ने जब देखा कि अल्लाह के रसूल अब नहीं है, तो उन सारों में से बहुत सारे कबीलों ने अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु की खिलाफत से बगावत का ऐलान कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम पर ये इस्लामिक एम्पायर इस सारे इलाके पर फैली हुई थी। लेकिन अरब कबीलों की बगावत के बाद अब इस्लामिक एम्पायर सिर्फ इतने इलाके तक महदूद रह गए। और ये जो निशान है, इन सारे इलाकों में बगावतें हुई। ये सारी बगावतें एक जैसी नहीं, बल्कि इनकी दो टाइप्स थी। एक, जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद मदीना की खिलाफत को ज़कात देने से इनकार कर दिया, और दूसरे वो जिन्होंने तो हद ही कर दी। उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजीम कामयाबी देखकर उसे कॉपी करने की कोशिश की और नबूवत का झूठा दावा कर दिया। अबू बकर एक साथ जंग करने की प्लानिंग शुरू की। सबसे पहले उसामा रज़ियल्लाहु अन्हु अपनी फौज के साथ रोमन एम्पायर, बिजेंटीन एम्पायर की तरफ रवाना हुए। जाने से पहले अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने उन्हें वही इंस्ट्रक्शंस दी जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग से पहले दिया करते थे, कि किसी भी औरत, बच्चे या बूढ़े पर अंडर एनी सर्कमस्टांसेस हाथ नहीं उठाना, और दरख्तों को भी बगैर किसी वजह के नहीं काटना, और इवन जो दूसरे रिलीजन्स के प्रीस्ट्स हैं उन्हें भी कुछ नहीं कहना। मतलब सिर्फ उनसे लड़ना है जो तुमसे लड़े। ये फौज रोमन एम्पायर के इलाकों में दाखिल हुई और बहुत तेजी से कामयाब होने लगी और बहुत सारे इलाकों को दोबारा फतह कर लिया। लेकिन जैसे ही ये फौज मदीना से रवाना हुई, अरब के झूठे पैगंबरों में से एक तुलैहा ने सोचा कि ये बेस्ट टाइम है मदीना पर हमला करके इसे खत्म करने का, क्योंकि मदीना से बहुत सारे लोग रोमन एम्पायर से लड़ने के लिए गए थे और मदीना के अंदर मदीना को डिफेंड करने के लिए बहुत कम लोग बचे हैं। तो तुलैहा अपनी फौज लेकर मदीना की तरफ रवाना हो। लेकिन अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने बहुत जल्दी से एक नई फौज बनाई और उन्हें इस झूठे नबी तुलैहा से लड़ने के लिए भेजा। इस फौज ने तुलैहा की फौज को रोक दिया और वो मदीना पर हमला नहीं कर सके। तुलैहा की फौज अपनी जगह छोड़कर पीछे चली गई, लेकिन फिर भी उन्होंने हार नहीं मानी। जिसके कुछ ही दिनों बाद उसामा की फौज रोमन एम्पायर से लड़ने के बाद वापस मदीना पहुंच गई। अब मदीना बिल्कुल सिक्योर हो चुका था, क्योंकि मुसलमानों की सारी फौज मदीना पहुंच चुकी थी। तो अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूरे अरब को वापस इस्लाम की तरफ लाने के लिए मुसलमानों की फौज को 11 हिस्सों में डिवाइड किया, क्योंकि मुसलमानों ने अब ऑलमोस्ट पूरे अरब से लड़ना था, सिवाय मक्का के। मक्का के लोग इससे पहले हमेशा मुसलमानों के सबसे बड़े दुश्मन होते थे, लेकिन उन्होंने इस इतने सख्त टाइम में अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु की खिलाफत को फुल सपोर्ट किया। अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने मुसलमानों की फौज के 11 डिवीजन्स बनाए, जिसमें सबसे बड़ी फौज खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु को दी गई, क्योंकि खालिद बिन वलीद को ज़कात ना देने वाले मालिक बिन नुवैरा और 3 बड़े झूठे पैगंबरों से लड़ना था। तुलैहा जो मदीना के सबसे करीब था, सजा जो एक फीमेल फॉल्स प्रॉफिट थी, और सबसे आखिर में मुसैलमा। तो इन 11 फौजों में सबसे पहले खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु की फौज रवाना हुई, जिसके बाद अबू जहल के बेटे इक्रिमा रज़ियल्लाहु अन्हु, जो अब मुसलमान हो चुके थे, उन्हें अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने यमामा की तरफ भेजा ताकि वो जाकर मुसैलमा की फौज को आगे बढ़ने से रोक सके, और जिससे खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु को इतना टाइम मिला कि वो बाकी सारे रेबल्स को खत्म करके मुसैलमा की तरफ आए। जाने से पहले अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने इक्रिमा रज़ियल्लाहु अन्हु को क्लियर ऑर्डर्स दे दिए थे कि तुमने सिर्फ मुसैलमा की फौज के सामने पड़ाव डालना है, हमला नहीं करना जब तक खालिद बिन वलीद की फौज ना पहुंच जाए। इसके अलावा बाकी सारी फौजों को यमन, ओमान, बहरीन और नॉर्थ में तबूक की तरफ भेजा गया। इन फौजों का मदीना से रवाना होने से पहले अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने इन सारे बागियों को एक बार फिर वन लास्ट टाइम लेटर्स भेजे कि वो बगावत छोड़कर वापस इस्लाम की तरफ आए। लेकिन कोई रिस्पॉन्स ना आने के बाद अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने इन फौजों को रवाना किया। खालिद बिन वलीद 6000 की फौज लेकर मदीना से ईस्ट की तरफ रवाना हुए, जहां तुलैहा अपनी फौज लेकर उनका इंतजार कर रहा था, जो मुसलमानों की फौज से काफी बड़ी थी। मीनवाइल मदीना में अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु अरब के लोकल ट्राइब से इस फौज के लिए लोग जमा कर रहे थे,
آخر خالد بن ولید اور طلیحہ کی فوج آمنے سامنے آئی. طلیحہ اپنی فوج کے بالکل پیچھے کھڑا تھا اور اپنے لوگوں کو بار بار بول رہا تھا کہ میرے خدا نے مجھے کہا ہے کہ آج ہم یہ جنگ ضرور جیتیں گے. جیسے ہی جنگ شروع ہوئی، مسلمانوں کی فوج خالد بن ولید کی لیڈرشپ میں دشمنوں کی رینکس کو بہت آسانی سے توڑ کر آگے بڑھنے لگی اور ان کے سینٹر تک پہنچ گئی. دشمن کی فوج سے لوگ بھاگ کر طلیحہ سے پوچھنے لگے کہ کہاں ہے تمہارے خدا کی مدد، جس پر وہ اپنے لوگوں سے جھوٹ بولتا رہا. لیکن آہستہ آہستہ اس کے ساتھ سارے لوگوں کو اس کے جھوٹ کی سمجھ آنے لگی اور وہ اسے چھوڑ کر جنگ سے بھاگنے لگے. طلیحہ بھی یہ دیکھ کر جنگ چھوڑ کر شام کی طرف بھاگ گئے اور اس طرح خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرب کے پہلے جھوٹے نبی کو ختم کر دیا. لیکن اس جنگ کے کچھ ہی عرصے بعد طلیحہ نے واپس آ کر اسلام قبول کر لی اور ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں معاف بھی کر دی اور پھر کچھ سال بعد انہوں نے اسلام کے لیے اپنی جان بھی دی. طلیحہ جیسے طاقتور اور رچ باغی کو اتنے آسانی سے ہرانا عرب کے سارے باغیوں کے لیے پہلا بڑا دھچکا تھا. مسلمانوں کی یہ کامیابی دیکھ کر عرب کے سارے ریبلز ڈرنے لگے اور اب تک یہ سارے باغی جو چھوٹے چھوٹے گروپس میں مسلمانوں سے لڑتے تھے یونائٹ ہونے لگے. جیسے سجا جو ایک فیمیل فالس پروفٹ، وہ خالد بن ولید کی فوج سے ڈر کر اپنے قبیلے کے ساتھ عرب کے سب سے بڑے باغی مسیلمہ کذاب کے پاس آئی اور ان سے شادی کر لی. شادی کے بعد ان دونوں نے اپنے قبیلے اور فوجوں کو یونائٹ کر کے ایک بہت بڑی فوج بنائی. خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ علاقے فتح کیے تو آس پاس کے سارے قبیلے واپس اسلام کی طرف آئے اور خالد بن ولید کے سامنے سرنڈر کر دیے، سوائے ایک قبیلے جس کے لیڈر کا نام تھا مالک بن نویرہ، جسے اس سے کچھ سال پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے قبیلے کا ٹیکس کلیکٹر بنایا تھا. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے فوراً بعد مالک بن نویرہ نے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو زکوٰۃ دینے سے انکار کر دی اور زکوٰۃ کے سارے پیسے مسلمانوں کی کیپٹل مدینہ پہنچانے کے بجائے اپنے قبیلے والوں کو واپس دے دی. خالد بن ولید مسلمانوں کی فوج لے کر گئے اور اس قبیلے کے سردار اور اس کے ساتھیوں کو سزائے موت دے دی اور اس طرح یہ مسئلہ بھی حل ہو گیا. لیکن مدینہ میں مسلمانوں کے کچھ لیڈرز اسپیشلی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خالد بن ولید کی یہ آرڈرز اچھے نہیں لگے. لیکن حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خالد بن ولید کو فل کانفیڈنس کے ساتھ سپورٹ کیا اور انہیں آگے بڑھنے کا حکم دیا. اس سے پہلے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدینہ میں جب 11 فوجیں بنائی تھی، ان میں سے ایک فوج کو اکرمہ بن ابو جہل کی لیڈرشپ میں مسیلمہ کذاب کی طرف روانہ کیا تھا اور انہیں کلیئر آرڈرز دیے تھے کہ خالد بن ولید کے پہنچنے سے پہلے مسیلمہ پر حملہ نہیں کرنا. لیکن اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلیفہ کے آرڈرز کے خلاف جا کر مسیلمہ کی فوج پر حملہ کر دی اور بہت بری طرح یہ جنگ ہار گئے. مسیلمہ عرب کے باغیوں میں سب سے طاقتور باغی تھا. اس نے اکرمہ بن ابو جہل کی فوج کو بالکل کرش کر دیا. جب مدینہ میں خلیفہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کا پتہ چلا، انہیں بہت غصہ آیا اور انہوں نے اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمامہ سے عمان کی طرف روانہ کیا اور ان 11 فوجوں میں سے ایک دوسری فوج شرابیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لیڈرشپ میں مسیلمہ کی طرف بھیجا اور انہیں بھی وہی آرڈرز دیے کہ مسیلمہ کی فوج پر حملہ نہیں کرنا. لیکن شرابیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی مسیلمہ کی فوج پر حملہ کر دیا اور وہ بھی جنگ ہار گئے. اس سے مسیلمہ کی فوج کی طاقت کا اندازہ لگا کیونکہ مسلمانوں کی 2 فوجوں کو ہرانا کوئی آسان کام نہیں تھا. ناؤ جیسے ہی خالد بن ولید ان باقی علاقوں کو فتح کرنے سے فارغ ہوئے، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں میسج بھیجا کہ اب فائنلی اٹس ٹائم کہ عرب کے سب سے بڑے باغی مسیلمہ کذاب سے ایک فائنل جنگ لڑی جائے، جسے یہ نام کذاب خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا، جس کا مطلب ہے سب سے بڑا جھوٹا. مسلمانوں کی باقی 10 فوجوں نے یمن، عمان، بحرین اور تبوک کی چھوٹی چھوٹی بغاوتوں کو ختم کر دیا اور اب سارے یمامہ میں اس فائنل جنگ کی طرف دیکھ رہے تھے، کیونکہ اسی جنگ نے اب پورے عرب کا اینڈ ناٹ اونلی عرب آنے والی پوری دنیا کا فیوچر ڈیسائیڈ کرنا تھا. کیونکہ اگر وہ جنگ مسلمان ہار جاتے تو آج دنیا کی ہسٹری بہت ڈیفرنٹ ہوتی. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدینہ اور اس کے سراؤنڈنگ سے ایک اور فوج خالد بن ولید کی مدد کے لیے روانہ کی اور آخر مسلمانوں کی 13,000 فوج لے کر خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ یمامہ کے میدان پہنچے، جہاں سامنے مسیلمہ کذاب کی 40,000 کی فوج ان کا انتظار کر رہی تھی. فرینڈس یہ تھی ہماری ویڈیو جس میں ہم نے جھوٹے پیغمبروں کو دیکھا اور ہم نے عمر سیریز میں بھی یہ چیز دیکھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بہت لوگوں نے نبوت کا دعویٰ کیا کہ میں نبی ہوں، مجھ پہ وحی آتی ہے، اور ایک لیڈی نے بھی بولا کہ میں نبی ہوں، مجھ پہ وحی آتی ہے، مجھ پہ یقین کرو میری. انہیں تھا کہ ہم جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے عرب کو لیڈ کیا تو اس طرح ہم بھی عرب کو لیڈ کریں، ہم پہ لوگ یقین کریں اور ہم پہ ایمان لائیں اور ہماری بات مانیں. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی تھے، یہ بات سب کو پتہ تھی. تو جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ہر کسی کو پراپر جو جنگ لڑی اور جنگ لڑ کے دکھایا کہ یہ نبی نہیں ہے،
اور جو لاسٹ میں سے یہ لاسٹ مسلمہ کذاب کے ساتھ جو جنگ ہے خالد بن ولید جب لوگ لڑیں گے تو یہ جنگ لوگ جنگ کیونکہ خالد بن ولید کی اسٹریٹجیز ہم نے آلریڈی ساری سیریز میں دیکھی ہیں، آلریڈی دیکھو کی ویڈیوز میں دیکھی ہیں، اور ہم نے دیکھا انہوں نے کس طریقے سے ان لوگوں نے ان جھوٹے نبیوں کو ختم کیا، ان کی جو نبوت تھی، ان جو آ کے بولتے تھے ہم نبوت لے کے آئے ہیں، ہم پہ وہی آتی ہے، تو ان چیزوں کو ختم کیا۔ پھر جو لوگ ٹیکسز نہیں دے رہے تھے اس چیز کو ختم کیا، اور کافی زیادہ عرب کو رومن پرشین بہت ساری جگہوں پہ پھیلایا عرب کو۔ ایک عرب کا لیڈر کیسا ہونا چاہیے وہ ہم نے اس سیریز میں دیکھا، اور کتنا ڈاؤن ٹو ارتھ ہونا چاہیے مسلمان، ایک مسلمان کے اندر کتنی عاجزی ہونی چاہیے، وہ سب چیزیں ہم نے ویڈیوز میں دیکھی ہیں۔ اور مجھے امید ہے آپ کو بھی ویڈیوز اچھی لگ رہی ہوں گی، اگر اچھی لگ رہی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اپنا خیال رکھیں، ہم ملیں گے اس نیکسٹ ویڈیو۔